سیاسی منظرنامے سے بات کرتے ہیں. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف کی جو کہتے ہیں کہ ماضی میں آرمی چیف کو ایکسٹینشن دینے کی مثالیں موجود ہیں لیکن عمران خان ماضی کے فیصلوں کی نقل بھی نہ کر سکے. شہباز شریف کی وزیراعظم پر لفظی گولہ باری. مسلم لیگ نون کے صدر نے واضح کیا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کا فیصلہ پارٹی کا مشترکہ فیصلہ تھا. ہم ملک کے آئینی اداروں میں محاذ آرائی نہیں چاہتے. عمران خان صاحب جو کہ ایسے کام کو بھی ہینڈل نہیں کر پائے جس کی ماضی میں مثالیں موجود ہیں, صرف انہوں نے اس کی نقل کرنی تھی, مگر نقل کے لیے بھی عقل چاہیے اور وہ عقل سے پیدل ہیں بدقسمتی سے. تو لہٰذا میں سمجھتا ہوں کہ پارلیمان میں اب یہ آج لوور ہاؤس میں اسمبلی میں وہ بل تھرو ہوا ہے, کل انشاءاللہ سینٹ میں تھرو ہوگا. ہماری پارٹی کا یہ ایک کانشس فیصلہ تھا کہ ہم اس کو یہ ایکسٹینشن کے لیے ہم اپنا کنٹریبیوٹ کریں گے اور ووٹ دیں گے. ملک کے جو آئینی ادارے ہیں, چاہے وہ پارلیمان ہے, چاہے وہ عدلیہ ہے, چاہے وہ انسٹیٹیوشن آف دی آرمی ہے, ان اداروں کی جو اسٹرینتھ ہے وہ اسی میں ہے کہ نہ ان میں محاذرائی ہو اور میں سمجھتا ہوں کہ باہمی مشاورت کے ساتھ یہ ملک آگے چلے. اور الٹیمیٹ انالیسس میں جو سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ پاکستان کے جو 22 کروڑ عوام ہیں, جن میں کروڑوں ہمارے بچے ہیں, بچیاں ہیں, ان کو تعلیم چاہیے, بیماروں کو علاج چاہیے.